باقی عہدیداران خاص کر یوتھ جو ہمارا ہے ہمارے کوئرن صاحب ڈاکٹر صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں ہمارے چمن گپتا جی یہاں پہ بیٹھے ہیں باقی تمام علاقہ جات سے جتنے بھی لوگ یہاں پہ آئے ہیں سب کو میری طرف سے آداب سلام آج بہت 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 خوشی کا دن ہے جو ہمارے شیخ محبوب اقبال صاحب جنہوں نے بہت لڑائی کے بعد یہاں پہ ایڈیشنل ڈی سی کی پوسٹ کو کریٹ کرایا اور کل بھدرواہ کی جو سیری مانگ تھی اس مانگ کو پورا کیا گیا ایڈیشنل ڈی سی بھدرواہ جس کے ساتھ ہمارا سب ڈویژن بلیس جو ہے وہ بھی اس بھدرواہ کے ساتھ جو ہے آج مل گیا یہ ہماری سیری مانگ تھی دوسری بات یہ کہ ہم شروع سے کہتے آئے ہیں بھدرواہ کے لوگوں کو کہ ایک ہو جائیے ایک اگر کچھ مرتبہ چاہیے تو ایک ہو جائیے آپس میں مت بٹیے اگر بھدرواہ کیا ہمارے سے بھدرواہ کی آپ کو ڈیولپمنٹ چاہیے یہ محبوب صاحب کی کاوشوں کی وجہ سے آج بھدرواہ میں ایڈیشنل ڈی سی جو ہے یہ بھدرواہ کے تمام لوگوں کو مبارکباد میں پیش کرنا چاہتا ہوں ہاں کچھ پرسنٹ کچھ تتو ہوتے ہیں وہ تتو جو ہیں یہاں پہ بھی ہیں وہ تتو بلیس پہ بھی ہیں جو نہیں چاہتے کہ بھدرواہ کو ایڈیشنل ڈی سی ملنا چاہیے تھا یہاں کی